जनाब बिलावल भुट्टो साहब और बिलावल भुट्टो साहब, मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा और उनकी टीम को दावत दी थी दोपहर खाने पे, वो तशरीफ़ लाए। उन्होंने हमारी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की, हमारे घर को उन्होंने रौनक बख्शी और उसके लिए मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। ज़ाहिर है कि फ़ैसले तो कल हो चुके हैं और आपके सामने ही हमने वो सारे फ़ैसले अनाउंस किए हैं। तो बैठे बैठे जब बातें होने लगी तो ख़ास तौर पर जो इस वक्त पंजाब हुकूमत वहाँ मीनार पाकिस्तान के जलसागाह को डैम बना रही है और ताकि वो इस काबिल न रहे कि वहाँ पर जलसा हो सके, और ये भी कहते हैं कि हमने तो जलसा नहीं रोकना, जलसा रोकना भी नहीं है, फिर इजाज़त भी नहीं देनी। फिर जहाँ हम जलसा कर रहे हैं तो वहाँ पर उन्होंने डैम भी बना दिया वहाँ पर। तो ज़ाहिर है कि उसके मुतबादल क्या सूरत हाल होनी चाहिए वहाँ पे, क्योंकि हमने ये तय किया है कि जलसा इंशाअल्लाह होकर रहेगा और हर कीमत पर लोग आएंगे उस जलसे में, और हर तरफ से लाहौर वो लोगों का मरकज़ होगा। और 13 दिसंबर लाहौर का एक बहुत ही तारीख़ी दिन होगा। तो इस हवाले से बातचीत चलती रही है और इस पर इत्तेफाक है कि हमने अगर उन्होंने एक रास्ता रोका तो हमने दूसरा रास्ता बनाना है, अगर उन्होंने दूसरा रास्ता रोका तो हमने तीसरा रास्ता बनाना है, लेकिन हमने ये आपको नहीं बताना अभी। जिस तरह से आपने ये कहा कि रास्ता रोकना है, लेकिन उसके साथ जो दीगर आपके उसके हवाले से कल भी वजाहत नहीं हुई थी कि इस्तीफ़ों पर तो इत्तेफाक है, लेकिन ये बताइएगा कि इस्तीफ़े कैसे दिए जाने हैं, कब दिए जाने हैं, उसका ऑप्शन आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, मेरे इस हवाले से वजाहत कर दें, क्योंकि चहमगोइयाँ हो रही हैं। चहमगोइयाँ होती रही, चहमगोइयाँ भी तहरीक को तक़वियत पहुँचाती हैं। मैं गुज़ारिश, मेरी बात सुनने। देखिए, आपको उस वक्त भी हमने बताया कि आज स्टीयरिंग कमेटी का भी इजलास होगा। स्टीयरिंग कमेटी में मुख्तलिफ डिवीज़नल हेडकोार्टर्स पर जलसे, रैलियाँ और मुज़ाहरे, इसका भी एक शेड्यूल तय करेंगे। शटर डाउन कब होगा, क़याम हड़ताल कब होगा, और इस्लामाबाद की तरफ मार्च हम किस वक्त करेंगे, और ये जितने मराहिल आएंगे उन मराहिल में इस्तीफ़ों का तस्करा होता रहेगा। और अगले दिनों में हम इसकी स्ट्रेटजी भी तय करेंगे कि इस्तीफ़े हमने किस वक्त ढाल बनाकर इनके सर पे मार देने हैं, ये भी हमने फैसला किया। ये बताएं कि क्या ये आप इसको हम पे छोड़ें। अच्छा मौलाना साहब, ये बताएं कि हमें ये लग रहा है कि एक तरफ आप चाह रहे हैं कि जमहूरियत की बका भी हो और जो मौजूदा हुकूमत है वो ख़त्म भी हो, तो ये किस तरह होगा फिर? आज जमहूरियत नहीं है, आज ये आमरीत का एक मोहरा है जिसने जमहूरियत को दफन कर दिया है। हमने जमहूरियत के अहया, जमहूरियत की बका और आइन के तहत हकीकी मानों में अवाम की नुमाइंदा हुकूमत की बात कर दी है। हम इस हुकूमत को न अवाम की नुमाइंदा तस्लीम करते हैं, न इसको आइनी तस्लीम करते हैं, न इसको जमहूरी तस्लीम करते हैं, और अब भी इस्टेब्लिशमेंट उनकी मुहाफ़िज़ बनी हुई है। जब इस्टेब्लिशमेंट इस तरह की एक नाजायज़ हुकूमत की मुहाफ़िज़ बनी रहेगी, किस तरह आप इस निज़ाम को जमहूरी निज़ाम वो भी हमारे पास उसका भी एजेंडा है। आप ये मत सोचें कि आपके जहन में कोई सवाल है और वो हमारे जहन में नहीं होगा। पार्लिमानी सियासत पर यकीन रखती थी, अब सड़कों पर आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत सड़कों पे ही शुरू हुआ था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर आमराना दौर का मुकाबला किया है और आज भी हम सब। मौलाना ये फरमाएं कि जब आप इस्तीफे दे देंगे, सिंध असेंबली नहीं रहेगी, तो क्या सेनेट का इलेक्टोरल कॉलेज टूट जाएगा, सेनेट इंतखाबात नहीं हो पाएंगे, आईनी क्या मतलब रिक्वायरमेंटों की होगा क्या फिर? उसके लिए जाहिर है जी कि थोड़ा आगे सर, ज़ाहिर है कि इन असम्बलियों में जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, इन असम्बलियों के ज़रिए से अगर सेनेट के अगले मरहले के लिए इलेक्शन होते हैं
تو ظاہر ہے کہ وہ ایک جعلی قسم کے الیکشن ہوں گے. تو اس کے الیکٹرل کالج کو توڑنا یہ ایک جمہوری عمل اور آئینی عمل کا حصہ ہم تصور کریں گے. اس کے لیے اسٹریٹجی بھی ہم بنا رہے ہیں اور آئینی ماہرین جو ہیں اس سے ہم اس پر مریم نواز صاحبہ آپ کی طرف سے مولانا صاحب کی طرف سے نواز شریف صاحب کی طرف سے استعفوں کا مطالبہ بڑے زور سے ہے، لیکن بلاول صاحب ممبر قومی اسمبلی آپ تینوں نہیں ہیں، تو کیا ان کو منانے میں کوئی تاخیر ہو رہی ہے اس کو استعفوں کے حوالے سے؟ کیونکہ آپ تینوں تو ممبر پارلیمنٹ نہیں ہیں، بلاول صاحب اکیلے ہی ہیں. بلاول آپ اس کا جواب خود دیں گے؟ بلاول صاحب ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا کہ انہیں اسمبلیوں سے آپ سیلریز لیتے رہے ہیں. ہم سب نکلے ہیں عمران خان اس سلیکٹڈ حکومت اور ان کے سہولت کاروں کو گھر بھیجنے کے لیے، اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان صاحب، مریم شریف صاحب اور سارے جو ہمارے 11 جماعتیں ہیں، ہم سب ایک پیج پہ ہے اور ایک سٹیج پہ ہے. اور جیسے ہم نے اپنا APC میں اعلان کیا تھا، ہم نے سپٹمبر 20 پہ اعلان کیا تھا اور آپ کے سامنے اپنا جدوجہد رکھا تھا کہ ہم جلسے بھی کریں گے، ہم سول سوسائٹی سے بھی رابطہ کریں گے، ہم احتجاج بھی کریں گے، ہم سارے جمہوری اور پارلیمانی آپشنز استعمال کریں گے اور ہم اس میں استعفیٰ بھی انکلوڈ ہوں گے. وہ تو تب سے آپ کے سامنے ہے اور ہم اسی عمل کو آگے لے کے بھرتے جا رہے ہیں. جس پارلیمنٹ سے آپ سیلریز لیتے رہے ہیں وہ سینٹ الیکشن کیوں نہیں کروا سکتی جس میں آپ 2.5 سال تک موجود رہے ہیں؟ ہم اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے ہر ہتھیار استعمال کرنے کو تیار ہے. انشاءاللہ تعالی آپ بھی ہمارے ساتھ ہے، پاکستان کے عوام بھی ہمارے ساتھ ہے، ہم ان کو گھر بھیج دیں گے. اب تک جتنی تنخواہیں وہ کہہ رہے ہیں کورونا میں جلسے نہ کریں، ان کے مشورے کو نہیں مانیں گے. وہ اپنے جلسے کریں، ہم نہ کریں. اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا، جیسے ابھی یہ بات کر رہے ہیں، یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر خود پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما اعتزاز احسن صاحب نے یہ کہا ہے کہ PDM یقیناً استعفوں کے معاملے پر حماقت کا مظاہرہ نہیں کرے گی، یہ لفظ انہوں نے استعمال کیے ہیں. تو یہ الفاظ جو انہوں نے استعمال کیے ہیں، اس کے بعد ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ استعفے دے بھی دیتے ہیں تو اسمبلی پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیے میں آپ سے یہ باتیں سن رہا ہوں اور میں کسی کے منہ میں کوئی الفاظ نہیں ڈالنا چاہتا ہوں جو انہوں نے شاید استعمال نہ کی ہوگی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اسی موضوع پہ اپنا CC کا میٹنگ بلا رہے ہیں. وہاں ہم اعتزاز صاحب کو اور باقی ہمارے جو نمائندے ہیں ممبران ہیں ان سے ہم ان کا اوپینین اور انپوٹ لیں گے. لیکن میں جانتا ہوں کہ اعتزاز احسن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کا سینئر ممبر ہے اور جو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہ اعتزاز احسن کا اتنا ہی فیصلہ ہوگا جتنا میرا فیصلہ. یہ بتائیے گا کہ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کو سیاست میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ خاموش رہتے ہیں، لیکن ان کی خاموشی میں بڑا ایک جب وہ بولتے ہیں تو پھر نکلتا ہے. اب جو PDM کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مشکل گلی میں پھنس چکی ہے، تو اس وقت بھی سابق صدر آصف علی زرداری ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مریم صاحب میرے خیال میں یہ تو آپ کوئی اپنی خطابت کا مظاہرہ کریں. کون کہتا ہے؟ میں اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتا. قانون اور دستور کی بحالی کی اور اس طرح کے معاملات میں مسلم لیگ نون کا کیا نقطہ نظر ہے اس ساری صورتحال میں جو چمگوئیاں ہو رہی ہیں یا استعفوں کے معاملے پر؟ 2 بڑی جماعتیں مسلم لیگ نون کسی حد تک تحفظات رکھتی ہے کہ کیا پارٹی قیادت کو جائیں گے استعفے یا براہ راست اسپیکر کو بھیجی جائیں، اس پہ کیا پالیسی ہے؟ دیکھیے کل مولانا صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ PDM کی نمائندگی کرتے ہوئے اور PDM کو ریفلیکٹ کرتے ہوئے ان کے ڈیسیجنز کو انہوں نے کل یہ بات بڑی تفصیل کے ساتھ یہ میڈیا کے سامنے بیان کر دی تھی کہ سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے جو PDM کے صدر نے اناؤنس کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پارٹی قیادت کے پاس تمام پارٹیز اپنے استعفے جمع کریں گے. میڈم لاہور جلسے کی آپ میزبان ہیں، مینار پاکستان تو ڈیم بن گیا، تو وینیو چینج کریں گے یا اسی ڈیم میں جلسہ کریں گے؟ نہیں جی، جلسہ انشاءاللہ وہیں ہوگا اور ضرور ہوگا اور انشاءاللہ بھرپور ہوگا. تھینک یو. ہاں جی مریم بی یہ بتائیں کہ آج سیال میں وزیر اعظم عمران خان نون لیگ کے منصوبوں پر، جس میں ایئر سیال 2017 میں لائسنس ملتا ہے اور جو ترقیاتی منصوبے ہیں اس پر تذکرہ لگا رہے ہیں، اگر آپ وزیر اعظم بنتے ہیں تو کیا آپ بھی دوسروں کے منصوبوں پر تذکرہ؟ نہیں ایک سیکنڈ میری بات سنیں.
کہ ہمارے منصوبے تو آج تک چل رہے ہیں نا جس کے اوپر وہ تختیاں لگا رہے ہیں. ان کا کون سا منصوبہ ہے جس کے اوپر ہم تختی لگائیں گے؟ ان کا تو کوئی منصوبہ نہیں ہے. جس کے اوپر ایک اینٹ نہیں لگائی تو تختی کس پہ لگے گی؟ تھینک یو.